तारीख की हर सदी में एक ऐसा हीरो आता है जो हालात का रुख मोड़ देता है। आज की ये दास्तान एक ऐसे हुक्मरान की है जो अपनी तलवार से ज्यादा अपने इंसाफ और रहम की वजह से मशहूर हुआ। वो शेरदिल हुक्मरानों के सामने सीसा पिलाई दीवार बन गया। अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं उर्दू हीरोज। आज हम आपको सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की मुकम्मल, रगों में जोश भर देने वाली दास्तान सुनाने जा रहे हैं। एक ऐसी कहानी जो अजमत, अदल और लाजवाब शुजाअत की गवाही है। बाब 1, इब्तिदाई जिंदगी और फौजी तरबियत। एक यतीम बच्चे से सिपह सालार तक। सुल्तान सलाहुद्दीन यूसुफ बिन अय्यूब की विलादत 1137 ईस्वी में इराक के शहर तकरीत में हुई। एक ऐसे वक्त में जब सलीबियों ने बैतुल मक़दस पर कब्जा कर रखा था और इस्लामी दुनिया कमजोर पड़ चुकी थी। इनका ताल्लुक कुर्द कबीले से था। इनके चचा शेरकूह और वालिद अय्यूब की ज़ेरे साया इनकी परवरिश एक ऐसे फौजी और मजहबी माहौल में हुई जहां इल्म और शुजाअत दोनों को यकसा अहमियत दी जाती थी। बचपन से ही आपको फौजी हिकमत अमली, तीर अंदाजी और जुग्राफिया का गहरा शऊर था। आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा मोड़ उस वक्त आया जब आप अजीम हुक्मरान नूरुद्दीन जंगी के मातहत आए। नूरुद्दीन जंगी का विजन था कि इस्लामी सरजमीनों को सलीबियों से आज़ाद कराया जाए, और इसी मकसद के लिए उन्होंने मिस्र को सलीबियों से बचाने का फैसला किया और अपने काबिल-ए-एतमाद सिपह सलार चचा शेरकोह के साथ सलाहुद्दीन को भेजा। मिस्र में सलाहुद्दीन ने अपने चचा के साथ मिलकर सलीबियों को कई मार्कों में शिकस्त दी और मिस्र में अपना कदम जमा लिया। 1169 में चचा शेरकोह की वफात के बाद सलाहुद्दीन को मिस्र का वजीर आजम बना दिया गया। बाब 2, मिस्र की हुक्मरानी और इस्लामी इत्तेहाद, ताकतवर मिस्र की बुनियाद और दाखिली चैलेंजेस। वजीर आजम बनने के बाद सलाहुद्दीन ने सबसे पहला और अहम काम मिस्र से कमज़ोर फातिमी खिलाफत का खात्मा करके दोबारा अब्बासी खिलाफत को बहाल किया। ये कोई सियासी चाल नहीं, बल्कि मुस्लिम उम्मत को एक परचम तले मुत्तहिद करने का पहला कदम था। सलाहुद्दीन ने मिस्र की मईशत, अदलिया और फौज को असर-ए-नौ मुनज़्ज़म किया और इसे एक नाकाबिल तस्खीर ताकत बना दिया। उन्होंने मुल्क में मदारिस, हस्पताल और मसाजिद की तामीर पर खुसूसी तवज्जो दी ताकि इल्म और सेहत के शोबे मजबूत हों। इस्लामी इत्तेहाद का रास्ता कभी आसान न था। सुल्तान को बैरूनी सलीबियों से ज्यादा दाखिली बगावतों और सियासी चैलेंजेस का सामना था। मिस्र में फातिमी खिलाफत के कुछ हामियों ने बगावत की कोशिशें की और सुल्तान ने उन्हें इंतहाई सियासी बसीरत और ताकत से दबाया। सबसे बड़ा चैलेंज तो शाम में नूरुद्दीन जंगी के खानदान और सरदारों की तरफ से आया, जो सुल्तान की बढ़ती हुई ताकत को शक की निगाह से देखते थे। सुल्तान ने तलवार की बजाय सिफारतकारी, रिश्तों की गांठ और फहम से उन सरदारों के दिल जीते और उन्हें बैतुल मुक़द्दस के अजीम मकसद के लिए मुत्तहिद किया। ये सियासी बसीरत उनकी फौजी काबिलियत से कहीं ज्यादा अहम थी और इसी ने एक मजबूत बुनियाद रखी। बाब 3, किला करक का मुहासरा, हित्तीन का मारका और बैतुल मुक़द्दस की फतह। सुनहरी बाब। सुल्तान सलाहुद्दीन को फतेह हित्तीन से पहले कई साल तक छोटे छोटे मगर अहम सलीबी किलों का मुहासरा करना पड़ा। उनमें सबसे अहम किला करक का मुहासरा था। ये सलीबियों का एक ऐसा गढ़ था जहां से वो हज्जाज और तिजारती काफिलों को मुसलसल लूटते थे। सुल्तान ने करक का कई बार मुहासरा किया, जो कि सब्र और इस्तिकामत का एक तवील इम्तिहान था। ये दिखाता है कि सुल्तान की फतह सिर्फ एक दिन की नहीं थी, बल्कि साल साल की मुस्तकिल मेहनत, लॉजिस्टिक्स की फराहमी और हिकमत अमली का नतीजा थी। इन मुहासरों ने उनकी फौज को मजीद तरबियत याफ्ता और फौलादी बना दिया। सलीबियों ने तमाम मुआहदों की खिलाफ वर्जी शुरू कर दी थी। बिलखुसूस सलीबी सरदार रेजिनाल्ड ऑफ चेटिलोन ने हुज्जाज किरां के काफिलों को लूटा और उन्हें बेदर्दी से शहीद करने का हुक्म दिया। उसने यहाँ तक कहा कि वो मक्का और मदीना पर हमला करेगा। इस जुल्म और फितना परवरी ने सलाहुद्दीन को फैसला कुन जंग पर मजबूर कर दिया। सलाहुद्दीन ने 1187 ईस्वी में एक ताकतवर फौज जमा की और हित्तीन यानी हैटन के मकाम पर सलीबियों को घेर लिया। ये एक फौजी शाहकार था। उन्होंने सलीबी फौज को पानी के ज़खायर से दूर करके उन्हें प्यास और गर्मी से बेहाल कर दिया। इस जंग में मुसलमानों को एक तारीखी शानदार फतह नसीब हुई। सलीबी बादशाहों और सरदारों को गिरफ्तार कर लिया गया। हित्तीन की फतह के बाद सलाहुद्दीन ने बैतुल मक़दस की तरफ पेशकदमी की। 88 साल के तवील कब्जे के बाद जब सलाहुद्दीन ने यरूशलेम को फतह किया तो दुनिया ने देखा कि एक फातिह का इखलाक क्या होता है। आमतौर पर सलीबी मुसलमान बाशिंदों को बेदर्दी से कत्ल करते थे,
لیکن صلاح الدین نے مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں کو مکمل امن اور آزادی دی۔ انہوں نے صرف فدیہ لے کر سب کو رہا کر دیا اور غریبوں کا فدیہ اپنی جیب سے ادا کیا۔ یہ رحم ان کی سب سے بڑی طاقت تھی۔ یہ فتح عدل اور انسانیت کی فتح تھی جو آج بھی تاریخ کا روشن باب ہے۔ باب 4 تیسری صلیبی جنگ اور رچرڈ شیر دل سے مقابلہ، بہادری کا عظیم امتحان اور سفارتکاری۔ بیت المقدس کی فتح نے پورے یورپ میں ہلچل مچا دی۔ 3 بڑے یورپی بادشاہ بیت المقدس واپس لینے کے لیے اپنی افواج کے ساتھ نکلے۔ یہ تھی تیسری صلیبی جنگ۔ جرمنی کے فریڈرک، فرانس کے فلپ اور انگلینڈ کے بادشاہ رچرڈ شیر دل، رچرڈ دا لائن ہارٹ کی طاقتور افواج کا مقابلہ صرف ایک شخص کی فوج سے تھا۔ یہ تاریخ کا سب سے بڑا مقابلہ تھا۔ سلطان کی سب سے بڑی اور مشکل جنگ انگلینڈ کے بادشاہ رچرڈ شیر دل سے ہوئی، جو اپنی بہادری اور فوجی قوت کے لیے مشہور تھا۔ ان کے درمیان کئی خون ریز مارکے ہوئے، جن میں سب سے مشہور قلعہ آقا یعنی ایکر کا طویل اور خونی محاصرہ ہے۔ ایکر کے طویل محاصرے میں ہزاروں جانیں گئیں اور بالآخر یہ قلعہ مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گیا۔ دونوں سپہ سالار میدان جنگ میں ایک دوسرے کے سخت ترین دشمن تھے، مگر دونوں نے ایک دوسرے کی عزت کی۔ مشہور ہے کہ جب رچرڈ بیمار ہوا تو صلاح الدین نے اسے علاج کے لیے برف اور پھل بھیجے۔ تیسری صلیبی جنگ میں جب دونوں لشکر طویل جنگوں سے تھک چکے تھے تو ایک انتہائی غیر معمولی واقعہ پیش آیا۔ سلطان صلاح الدین نے رچرڈ شیردل کو ایک ایسا حیرت انگیز پیغام بھیجا جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ سلطان نے رچرڈ کی بہن جوان یعنی جون سے شادی کرنے کی پیشکش کی اور یہ بھی کہا کہ وہ شادی کے تحفہ کے طور پر بیت المقدس کا کچھ حصہ عیسائیوں کو دے دیں گے تاکہ ایک پائیدار امن قائم ہو جائے۔ رچرڈ نے اگرچہ یہ پیشکش مسترد کر دی، لیکن یہ واقعہ سلطان کی وسعت قلبی، سفارتی مہارت اور امن کی شدید خواہش کو ظاہر کرتا ہے، جو اس وقت کے جنگی ماحول میں حیران کن تھا۔ طویل جنگ کے بعد رچرڈ اور صلاح الدین نے 1192 میں معاہدہ رملہ پر دستخط کیے۔ اس معاہدے کی روح سے بیت المقدس پر مسلمانوں کا حق تسلیم کیا گیا، جبکہ عیسائی زائرین کو زیارت کی اجازت دی گئی۔ صلاح الدین نے دنیا کو دکھا دیا کہ فوجی طاقت سے زیادہ ثابت قدمی اور رحم اہم ہے۔ باب 5 انتظامی ڈھانچہ اور دشمن کی نظر میں ایک جامع حکمران۔ سلطان صلاح الدین کی کامیابی کا راز صرف میدان جنگ میں ان کی بہادری نہیں تھا، بلکہ ان کے ادارتی اور انتظامی ڈھانچے کی مضبوطی تھی۔ ایوبی سلطنت کا ڈھانچہ۔ سلطان نے شام اور مصر میں ایک مضبوط ایوبی سلطنت کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے اپنے بھائیوں اور بیٹوں کو مختلف علاقوں کا گورنر مقرر کیا، لیکن مرکزی کنٹرول ہمیشہ اپنے ہاتھ میں رکھا۔ ان کی زمین کی تقسیم، محصولات یعنی ٹیکس کے نظام میں انصاف اور فوج کی باقاعدہ تنخواہوں کا نظام مثالی تھا۔ علمی و فلاحی ادارے۔ سلطان صلاح الدین صرف ایک جنگجو نہیں تھے، بلکہ علم و فنون کے بھی عظیم سرپرست تھے۔ انہوں نے مدارس، مکاتب اور عظیم الشان ہسپتالوں، جنہیں بیمارستان کہا جاتا تھا، کی تعمیر اور دیکھ بھال پر خصوصی توجہ دی۔ علماء کرام اور فقہا کو ان کی حکومت میں اعلیٰ مقام حاصل تھا۔ دشمن کی نظر میں سلطان کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ صلیبیوں کے مورخین اور ان کے سخت ترین دشمن بھی ان کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے۔ ان کے معاصر یورپی مورخین نے بھی ان کی بہادری، عفو درگزر، عدل اور اخلاقی عظمت کی تعریفیں کی ہیں۔ یہ غیر جانبدارانہ تعریفیں سلطان کی شخصیت کے ہر پہلو کو نمایاں کرتی ہیں۔ باب 6 ذاتی زندگی، وصال اور وراثت، عدل اور سادگی کا نمونہ۔ سلطان صلاح الدین ذاتی زندگی میں انتہائی سادہ، سخی، عاجز اور انصاف پسند تھے۔ وہ ایک حکمران ہونے کے باوجود پیوند لگے کپڑے پہنتے تھے۔ ان کی عدالت میں کوئی بھی عام آدمی آ کر ان کے خلاف مقدمہ کر سکتا تھا، اور سلطان بغیر کسی ہچکٹاہٹ کے عدالتی فیصلے کو تسلیم کرتے تھے۔ ان کے عدل کی بے مثال مثالیں تاریخ میں درج ہیں۔ وہ راتوں کو جاگ کر عبادت کرتے اور زاہدانہ زندگی بسر کرتے تھے۔ 1193 میں دمشق میں ان کا وصال ہوا۔ جب ان کا ذاتی خزانہ دیکھا گیا تو معلوم ہوا کہ ان کے پاس صرف 1 دینار اور کچھ درہم تھے۔ باقی ساری دولت انہوں نے اسلام، مسلمانوں اور عوام کی فلاح و بہبود پر خرچ کر دی تھی۔ ان کی وفات پر پوری اسلامی دنیا سوگوار تھی۔ صلاح الدین کا ورثہ صرف بیت المقدس کی فتح نہیں، بلکہ عدل، اتحاد، تقوی اور اخلاقیات کا وہ معیار ہے جو آج بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ انہوں نے یہ ثابت کیا کہ ایک شخص ایمان، کردار اور ثابت قدمی سے کیسے تاریخ کا دھارا بدل سکتا ہے۔
سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ عظیم اور ایمان افروز داستان آپ کو کیسی لگی؟ ان کے عدل، حکمت اور بہادری سے آپ نے کیا سیکھا؟ کامنٹس میں ضرور بتائیے۔ اس ویڈیو کو شیئر کر کے ان کی لازوال داستان دوسروں تک پہنچائیے۔ اردو ہیروز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔